آج پورے ہندوستان کے جو حالات ہیں سب کے سامنے ہندوستان میں بس ایک ہی آواز رہی ہے این آر سی اے کے خلاف جو ہم نے آواز اٹھا رکھی ہے یہ کسی ایک آدمی کی ہے کسی ایک قوم کی ہے کسی Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer. Samaj ki awaaz nahi hai, pure Hindustan ki ek hi awaaz hai, ye kala qanoon khatam kiya jaye. Ye kala qanoon jo hume baatne ki koshish kar raha hai, bade afsos ki baat hai. Hamara mulk Hindustan puri duniya jana jata hai, pehchana jata hai, to isliye ki hamara mulk secular mulk hai, ya hum sab log miljul kar rehte hain, chahe wo Hindu, Musliman, Sikh, Isai, بدھ جین جس مذہب کو مانتا ہے لیکن وہ پہلے ہندوستانی ہے بعد میں ہندو ہے مسلمان ہے سکھ ہے یہ ہمیں بڑے فخر کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہمارا ملک سیکولر ملک ہے جو ہمیں آج بانٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ بڑے دردناک بڑے افسوس کی بات ہے اس لیے ہم لوگ یہ حاضر ہوئے ہیں اپنی آواز کو بلند کرنے کے لیے ہماری قومی یکجہتی کو دکھانے کے لیے ہم سب ایک ہیں اور اس قانون کو جلد جلد ختم کیا جائے لانے کی کوشش اس کو ختم کیا جائے تاکہ ملک امن قائم ہو اس موقع پر میں تمام ہر ہندوستانی کو سلام پیش کرتے ہیں جن لوگوں نے اس پٹیشن میں بھاگ لیا ہے اپنا حصہ پیش کیا ہے اپنی آواز بلند کی ہے یہ وہی سچا مسلمان ہے سچا ہندوستانی ہے وہی سچا ہندوستانی ہے جو اس قانون کے خلاف آواز اٹھائے جس قانون سے ہمیں بانٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے ہماری تاریخ گواہ ہے آج ہم نے جو ہمارے انگریزوں سے جنگ لڑی ہم سب نے مل کر جنگ لڑی ہندو سکھ عیسائی جنگ لڑی تاریخ گواہ اس وقت یہ تاریخ بھلا دی گئی ہے تاریخ حضرت محل نے سب سے پہلے جنگ لڑی اس کا سراج الدولہ نے جنگ لڑی ٹیپو سلطان نے جنگ لڑی ہماری جھانسی کی رانی نے جنگ لڑی ہم کیوں بھول گئے کہ ان لوگوں نے جنگ لڑ کر کے ان غیر لوگوں کے دانت کھٹے کر دیے جنہوں نے ہمیں بانٹی کچھ آج انہوں نے جو بناتا ہے ڈیوائڈ اینڈ رول اس میں بھی اللہ نے ان کو کامیاب نہیں کیا تھا وہ یہاں سے ان کو جانا ہی پڑا آج ہمیں سب سے بڑی ضرورت جو ہے وہ ایک ہی ہے قومی یکجہتی کی اور میری تمام ہندوستانیوں سے ایک ہی درخواست ہے کہ وہ امن امان طور پر پورے امن کے ساتھ پورے امان کے ساتھ اپنا پروٹیسٹ جاری رکھیں کوئی ایسی حرکت نہ کریں جو ہمیں شرمندہ محسوس کریں ہم گاندھی باد ہیں گاندھی کے چاہنے والے لوگ ہیں ہم خواجہ صاحب کے ہندوستان کے رہنے والے لوگ ہیں خواجہ غریب نواز یہاں آ کر پیار محبت بھائی چارے کا جو پیغام دیا قومی یکجہتی کا جو پیغام دیا ہم سب ہندوستانی کا فرض بنتا ہے کہ ہماری قومی یکجہتی کو ہر حال میں قائم رکھیں گے ان شاء اللہ نام میرا نام سید غلام کبریا گدی نشین درگاہ حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ معین الدین سلطان